سمجھدار عورتیں جو ہوتی ہیں نا، وہ منفی پہلو میں بھی مثبت سوچ رکھنے کی کوشش کرتی ہیں، اور جتنا چاہے پریشان ہو یا کہ گھر کے کام ہو، وہ کیا کرتی ہے کہ اپنی کامیابی کو تلاش کرتی رہتی ہے، اور یہ سوچتی ہے کہ میں نے، اس نے برا کیا لیکن میں نے برا نہیں کرنا، اس نے برا سوچا لیکن میں نے نہیں سوچنا، کہ اسی میں ہی میری کامیابی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بہت بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم میری یوٹیوب فیملی، آپ سب کیسے؟ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں، اللہ پاک سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین اللہم آمین۔ تو چلتے ہیں جی آج کے ٹاپک کی طرف، میں نے ویڈیو بنائی اور آپ کے سامنے شیئر کر دی۔ تو جی میں آپ کو بتا رہی تھی کہ جو عورتیں ہوتی ہیں نا باشعور عقل مند، اور جو کہ ہر وقت تو ان کی سوچوں میں اچھا ہی کچھ چل رہا ہوتا ہے، وہ سوچتی رہتی ہیں کہ میں نے اور اچھا کیا کرنا ہے، منفی سوچ کی طرف وہ جاتی نہیں ہیں، وہ مثبت سوچیں جو ہے نا اس پہ عمل کرتی ہیں اور اتنا کامیاب ہو جاتی ہیں۔ جو میں نے خود آزمایا ہے، وہ کیا آزمایا ہے کہ جب فیملی ہوتی ہے نا اکٹھی، تو درانیوں جٹھانیوں کا نا مقابلہ شروع ہو رہا ہوتا ہے، وہ کہتی ہے، یہ کہتے میں نے کام کیا، دوسری کہتی میں نے کام کیا، اور جو سمجھدار عورت ہوتی ہے نا وہ کہتی کام تو کام ہوتا ہے، چاہے میں کر لوں یا وہ کر لے، لڑائی جھگڑے سے بہتر یہ ہے نا کہ گھر کا ماحول جو ہے نا وہ اچھا چلتا رہے، میں کروں گی یا وہ کرے گی، یہ بات تو ایک ہی ہے نا، ایک نہ ایک دن یہ بھی اللہ توبہ کر لے گی اور مقابلے کرنے چھوڑ دے گی۔ میں اسے دکھاتی ہوں کہ کام جو ہے نا کام سے تھکنا نہیں چاہیے، اور وہ بھی اپنا کام ہو تو اس میں سے کیا مقابلہ۔ تو وہ کیا کرتی ہے، منفی سوچوں کی طرف اپنی سوچ ہٹا کے، اور جو مثبت سوچ ہوتی ہے نا اچھائی کی طرف جو لے جاتی ہے، اسی کی طرف ہی وہ آتی ہے، اور کام میں سے وہ گھبراتی نہیں ہے کہ کام ہے کرنے ہیں یا نہیں کرنے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم بھائی نکلتے ہیں گندگی کے ڈھیر میں، جب گندگی کا ڈھیر ہوتا ہے ہم اس پہ نظر دوڑاتے ہیں نا، تو دیکھتے ہیں گندگی ہے، لیکن اس میں سے ایک کچرے کے ڈھیر میں سے ایک پھول نکلا ہوا ہوتا ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ کچرے کے ڈھیر پہ نظر نہیں جاتی، اسی پھول پہ نظر جاتی، چاہے وہ کچرے کے ڈھیر پہ ہی پھول کیوں نہ کھلا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہی ہوتا ہے کہ گھر میں جتنی عورتیں ہوتی ہیں اچھی عورت کی طرف ہی معاشرہ دیکھتا ہے، اور یہ نہیں ہوتا ہے کہ دوسروں کی تعریف ہو رہی ہوتی ہے جو کام نہیں کر رہے ہوتے، تعریف اسی بندی کی ہو رہی ہوتی ہے جو کہ بھاگ بھاگ کے چائے پانی دیتی ہے، بھاگ بھاگ کے گھر کے کام کرتی ہے، چاہے ساس جیسی بھی ہو، جیسی بھی ہو، جو کام کرنے والی بہو ہوتی ہے اسے داد دیے بغیر وہ رہتی ہی نہیں ہے، وہ کہتی ہے کہ یہ میری جو بہو ہے یہ میری خدمت زیادہ کرتی ہے، گھر کا کام زیادہ کرتی ہے، دوسروں میں سے آہستہ آہستہ جتنی خوبیاں بھی ہوں، چاہے وہ کوئی بھی ہو خوبی، لیکن جو کام کرنے والی بہو ہوتی ہے نا اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اور دوسری مثال یہ ہے کہ ہیرا جو ہوتا ہے نا، بے شک کچرے کے ڈھیر پہ بھی پڑا ہوا ہو نا، ہیرا ہیرا ہی کہلاتا ہے۔ تو یہ میں بھی آپ کو بتا دوں، میرے پہ بھی ہوتا ہے، جب میں اپنے گاؤں جاتی ہوں نا اپنے سسرال والوں کے یہاں، تو کیا ہوتا ہے جو درانی جٹھانیاں ہوتی ہیں نا ان میں مقابلہ شروع ہو جاتا ہے، وہ کہتی ہم تو سالہ سال کرتی رہتی، یہ شہر میں رہتی ہے، ہم میں کیا ہے، پڑھی لکھی ہے تو کیا ہوا، مولون ہے تو کیا ہوا، یہ گھر کے کام آ کے کیوں نہیں کرتی، اس نے کام آج یہ کرنا ہے، اس نے کام وہ کرنا ہے۔ میرے سسر صاحب فوت ہوئے تھے تو کیا ہوا تھا، سارا جو انہوں نے کام ہے وہ میرے پہ چھوڑ دیا تھا، پھر میں نے کیا کیا، اتنی گندگی تھی نا، کیا ڈیرا ہے نا تو انہوں نے رکھی ہوتے، جانور رکھے ہوئے ہوتے ہیں، تو پہلے سب سے پہلے میں اٹھتے سار کیا کرتی تھی، نماز روزے کے بعد میں صفائی کرتی تھی، ان کے جو کونے ہوتے ہیں نا وہ بھی میں نے صاف کر دی، اس کے بعد میں ناشتہ بناتی تھی، سب کام کرتی تھی۔ اوپر والے جو تھے نا وہ مجھے دیکھ دیکھ کے کہتے ہیں تو شہر میں رہنے والی، لیکن دیکھ لیجیے اس نے گارا کا کتنا صاف، اسی لیے تو بندے کہتے ہیں نا ہمیں پڑھے لکھے ہونے چاہیے اور شہر میں شفٹ ہو جانا چاہیے، کیونکہ گاؤں والے تھوڑے سے گندے ہوتے ہیں۔ وہ خود ہی جو عورتیں آتی تھیں نا افسوس کے لیے، وہ خود ہی باتیں کرنے لگ جاتی ہے ایک دوسرے کے کانوں میں کہ یہ دیکھے اس کے پاؤں دیکھے، اس کے ہاتھ دیکھے، کتنی صفائی بھی اس کے ہیں، اور اس نے گھر کی بھی کتنی صفائی کر لی ہے، یہ نہیں جہاں پہ کھاتی رہتی وہاں پہ گند بھی ہوتا ہے، یہ پہلے وہ جگہ صاف کرتی ہے جہاں پہ اس نے پکانا ہوتا ہے، جہاں پہ اس نے دوسروں کو کھلانا ہوتا ہے۔ تو سب کام
काम भी हो गया, मैंने अपने मियाँ का भी अल्हम्दुलिल्लाह जो बाशऊर, मैंने क्या जो बाशऊर औरतें होती हैं, समझदार औरतें होती हैं, वो अपने सारे घर वालों का दिल जो है ना वो जीत लेती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल करम से मैंने भी अपने मियाँ का दिल जीत लिया था। और घर में आके वो वहाँ तो उन्होंने कोई तारीफ़ नहीं की थी, घर में आके उन्होंने तारीफ़ की थी कि वो टाइम आपने गुजारा है मेरा अच्छे तरीके से, आपने मैनेज किया है अच्छे तरीके से, मेरी वाइफ से भी तारीफ़ें हुए हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वो वक्त जो निकाला मुकाबलेबाजी नहीं की। हालांकि आप वो मेरे हस्बैंड देखते रहते थे, जो मेरी दीरानी है ना देवरानी, वो क्या करती थी, मुकाबले करती थी, वो कहती थी कि ये काम मैंने नहीं करना है, वो काम मैंने नहीं करना, ये उठ के करे वो उठ के करे, तो ये मेहमान है तो हम क्या करें, सुसर तो इसका भी है ना, तो उस वक्त मुकाबले शुरू हो जाते हैं जब दोनों मिल के एक काम जो होते हैं छोड़ देती हैं। मैंने सब काम किया, अक्लमंद बाशऊर औरतें होती हैं ना वो ऐसा ही करती हैं। अल्लाह दिलों का भेद भी अल्लाह ख़ुद जानता है कि इसके दिल में क्या चल रहा है। तो जी फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, आज ही मेरी वीडियो पसंद आई लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपनी दुआ में लाजमी मुझे याद रखा कि करें, जो मुझे दुआएँ देती हैं अल्लाह ताला उनका भला करे, अल्लाह ताला उन्हें सब कुछ अता फरमाए। जी फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।